أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، ہم آپ احباب کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم انشاءاللہ سیکھیں گے کھانسی سے نجات کی دعا۔ جو شخص نماز عصر یا کسی بھی نماز کے بعد یہ دعا پڑھے گا انشاءاللہ تعالی اسے ساری زندگی کھانسی سے نجات ملے گی۔ یا کافی یا شافی یا کافی یا شافی سلام قولا من رب الرحیم۔ اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام۔ یا کافی یا شافی یا کافی یا شافی سلام قولا من رب الرحیم۔ اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام۔